أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. برہمی ایک چھوٹی سی جڑی بوٹی ہے. یہ چھتے دار ہوتی ہے جس کی جڑ ہی سے باریک باریک شاخیں نکلتی ہیں اور ان کے سرے پر ایک پتہ لگا ہوتا ہے. پتہ بڑا اور گول ہوتا ہے. پودے میں سے ایک شاخ نکل کر زمین پر پھیل جاتی ہے. اس طرح یہ جڑیں بناتی ہوئی پھیلتی رہتی ہے. پتوں کی جڑ میں ننھا سا پھول اور بہت چھوٹا سا بیج پیدا ہوتا ہے. برہمی بوٹی کا ذائقہ گاجر کے پتوں کی طرح کسیلا ہوتا ہے. اس کی دوسری قسم کو منڈوک پرنی کہا جاتا ہے. اس کا پتہ اصلی برہمی سے ذرا بڑا اور موٹا ہوتا ہے. باقی تمام شکل و صورت ایک سی ہوتی ہے. برہمی بوٹی سے تیل بھی نکالا جاتا ہے. برہمی بوٹی عموماً ندی نالوں، تالابوں اور نمی والی زمینوں میں عموماً 3000 فٹ بلند پہاڑیوں پر پیدا ہوتی ہے. جموں کشمیر، ہری پور، جبکہ بھارت میں گنگا جمنا کے کناروں پر پائی جاتی ہے. برہمی بوٹی میں ایسٹک ایسڈ بڑی مقدار میں پایا جاتا ہے. اس میں جسمانی اور اعصابی کھچاؤ اور دماغی کمزوری کا مؤثر علاج ہے. یہ یادداشت اور قوت حافظہ بڑھانے کے لیے نہایت مفید ہے. جسمانی اور اعصابی طور پر کمزور افراد اگر اس بوٹی کی چائے بنا کر لیں تو یہ ان کے لیے بہت فائدہ مند ہے. ایسے لوگ جو اپنی یادداشت بالکل کھو چکے ہوں، وہ خواہ جوان ہوں یا بوڑھے ہیں، اس بوٹی کی چائے استعمال کریں. برہمی بوٹی کمزور دماغ کو مضبوط کرتی ہے. اس کا سفوف یا اس کا تیل گائے کے دودھ میں ملا کر بھی پیا جا سکتا ہے. برہمی بوٹی مرگی، جنون اور دیگر دماغی امراض میں بھی بہت مفید ہے. برہمی بوٹی کا رس نکال کر یا اس کا تیل خالص شہد میں ملا کر دینا بھی بہت مفید ہے. برہمی بوٹی پھوڑے پھنسیوں کو بھی ٹھیک کرتی ہے. اس کا تیل پھوڑے پھنسیوں پر لگایا جائے تو وہ ٹھیک ہو جاتے ہیں، جبکہ ان کے نشانات بھی ختم ہو جاتے ہیں. دماغی کمزوری کی وجہ سے سفید ہونے والے بالوں کو یہ سیاہ اور مضبوط کرتی ہے. اس کا استعمال بھی یہی ہے کہ اسے یا تو کچا کھایا جائے، روزانہ ایک دو پتے کھا لیے جائیں، یا پھر اس کا سفوف یا تیل شہد یا دودھ میں ملا کر کھایا جائے. دانہ الائچی 1 گرام، مغز بادام 10 عدد، مغز کدو 6 گرام، مرچ سیاہ 7 عدد، برہمی 10 گرام کے ہمراہ رگڑ کر پئیں تو سر درد، زوف دماغ اور زوف بصارت کو دور کرتی ہے، حافظے کو بڑھاتی ہے. برہمی بوٹی کو دیسی گھی میں بھون کر لگاتار 1 ماہ دودھ کے ساتھ استعمال کیا جائے تو جسم کو خوبصورت بناتی ہے اور عمر بڑھاتی ہے. ناظرین، برہمی بوٹی کا خالص تیل اور دیگر خالص و معیاری اشیاء خریدنے کے لیے www.chiltanpure.com پر تشریف لائیں اور معلوماتی ویڈیوز تک بر وقت رسائی کے لیے ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں. ناظرین، یہ ویڈیو عام معلومات کے لیے ہے. اس حوالے سے اپنے ڈاکٹر سے بھی ضرور